چمن میں تخت پر جس دم شہِ گل کا تجمل تھا، ہزاروں بلبلیں تھیں باغ میں، ایک شور تھا غل تھا۔ کھلی جب آنکھ نرگس کی، نہ تھا جز خار کچھ باقی، بتاتا باغباں رو رو، یہاں غنچہ یہاں گل تھا۔ چمنی لٹ گیا، چمنی اجڑ گیا، یہ پکار سارے چمن میں تھی، وہ سحر ہوئی، وہ سحر ہوئی۔ پکار سارے چمن میں تھی، وہ سحر ہوئی، وہ سحر ہوئی، میرے آشیاں سے دھواں اٹھا تو مجھے بھی اس کی خبر ہوئی۔